अस्सलाम वालेकुम। सेकंड ईयर। आज हमारा जो टॉपिक है इंतखाब कुतब में मावन ज़राए कि लाइब्रेरी के लिए मवाद को मुंतखब करने के लिए हमें किन किन ज़राए से मदद लेना पड़ती है। कौन से ज़राए लाइब्रेरी के मवाद को मुंतखब करने में मददगार साबित होते हैं, उन ज़राए को हम मावन ज़राए कहते हैं। यानी कि वो ज़राए जिससे हमें नई छपने वाली किताबों के बारे में मालूमात मिलती हैं कि कौन सी किताब किस मुसन्निफ़ के नाम की कब छपी, उस किताब की कीमत क्या है। इस तरह की तमाम मालूमात मालूम करने के लिए हमें कुछ ज़राए या मददगार ज़राए की ज़रूरत होती है। बाज़ कुतुब फ़रोश और नाशिर जो किताबों को पब्लिश करते हैं वो किताबों की फ़हरिस्तें शाया करके भेजते रहते हैं, तो उनसे हमें किताबों के बारे में मालूमात मिलती हैं। इसके अलावा और भी दूसरे ज़राए हैं तो जिनसे हमें नई छपने वाली किताबों के बारे में पता चलता है, उनके बारे में आज तफसीलन हम आज इस लेक्चर में पढ़ेंगे। नंबर 1, नाशरान के कैटलॉग। किताब छापने वाले शख्स या अदारे को हम नाशिर कहते हैं, और नाशिर जो किताबें हर साल शाया करते हैं उनकी बाकायदा फ़हरिस्त बनाकर कुतुब खानों के पास या उन अदारों के पास भेजते हैं जिनका तल्लुक़ इल्मी मवाद के साथ है। तो उनसे हमें किताबों के बारे में मालूमात मिलती हैं कि किताब का नाम, मुसन्निफ़ का नाम, कीमत और किताब किस मौजू पर है। इन तमाम बातों के बारे में उन नाशरान के कैटलॉग यानी कि फ़हरिस्तों में से मालूमात लेकर कुतुब खाने के लिए किताबों को मुंतखब किया जा सकता है। नंबर 2, किताबियात बिब्लोग्राफ़ी। किताबियात भी किताबों को मुंतखब करने का एक ज़रिया है। किताबियात से मुराद किताबों की फ़हरिस्त जिसमें किताब से मुतल्लिक़ तमाम तफसीलात लिखी गई होती हैं। किताबियात मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। कौमी किताबियात, तजारती किताबियात, मौज़ई किताबियात, मुंतखब किताबियात, मुसन्नफ़ी किताबियात। तजारती किताबियात बिल्कुल नाशरान के कैटलॉग की एक बेहतर शक्ल है जिसमें किताबों से मुतल्लिक़ मालूमात लिखी गई होती हैं कि कौन सी किताब, उस किताब का नाम, मुसन्निफ़ का नाम, किताब की कीमत, मिसाल के तौर पर उर्दू किताबों की डायरेक्टरी वगैरह। मौज़ूई किताबियात से मुराद एक मौजू पर छपने वाली तमाम किताबों की फ़हरिस्त होती है। ये किताबियात मुख्तलिफ़ किताबियाती अदारे जो उनके बारे में किताबों के बारे में मालूमात इकट्ठी करते हैं और शाया करते हैं। उन अदारों के नाम मसलन नेशनल बुक कौंसिल ऑफ पाकिस्तान, लाइब्रेरी प्रमोशन ब्यूरो, पाकिस्तान बिब्लोग्राफिकल वर्किंग ग्रुप और बाज़ बड़े कुतुब खाने इन फ़हरिस्तों को मरतब करके शाया करते हैं। इन फ़हरिस्तों में किताबों के मुतल्लिक़ तमाम किताबियाती मालूमात दर्ज होती हैं। किताबियाती मालूमात यानी किताब का नाम, मुसन्निफ़, किताब कितने सफ़ात पर मुश्तमिल है, किताब की कीमत क्या है और किताब किस मौजू पर लिखी गई है, किताब का नाशिर कौन है, कब छपी और किस अदारे ने कहाँ से उसको शाया किया, तमाम तफसीलात इसमें दर्ज होती हैं। और बाद किताबियात में किताबों के बारे में तबसरे भी यानी कि किताब किस मौजू पर है और किन लोगों के लिए है, इस तरह की मालूमात भी लिखी गई होती हैं जिससे उस किताब के किसी भी किताब को मुंतखब करने में आसानी होती है। आसानी से किताबों को किसी भी मौजू पर या किसी भी मुसन्निफ़ की किताबों को आसानी से मुंतखब किया जा सकता है, वहाँ से उन किताबों के नाम लिए जा सकते हैं। तबसरे अखबारात और रसाइल में नई छपने वाली किताबों के बारे में तबसरे शाया होते हैं। माहिरीन उन किताबों की खूबियों और ख़ामियों के बारे में निशानदही करते हैं। किताब किन लोगों के लिए लिखी गई है, आया आम क़ारीन के लिए है, मुहक्किकीन के लिए है या स्टूडेंट्स के लिए लिखी गई है, इस किताब में किस किस्म के मसाइल बयान किए गए हैं, ये तमाम बातें माहिरीन उन तबसरों में बताते हैं। तो ये तबसरे अखबारात में भी छपते हैं, रसाइल व जराइद में भी, और बाज़ का टीवी के अहम प्रोग्राम्स भी जिसमें किताबों के बारे में मालूमात माहिरीन वहाँ बताते हैं, और ये किताबों को मुंतखब करने में अहम साबित होते हैं ये तबसरे। इसलिए इन तबसरों से भी मदद ली जा सकती है। ये तबसरे भी किताब के इंतखाब में मुआवन हैं, मददगार हैं।
کتب خانوں کے مطبوعہ کیٹلاگ۔ بعض بڑے بڑے کتب خانے اپنے مواد کا کیٹلاگ یعنی کہ مواد کی فہرست تیار کرنے کے بعد اس کو شائع کرتے ہیں، اور چھوٹے کتب خانے جو ہیں ان فہرستوں سے بھی مواد کے بارے میں معلومات لے سکتے ہیں کہ کون کون سی کتابیں جو ہمارے پاس نہیں ہیں، تو ان کے بارے میں معلومات ان فہرستوں سے لے کر وہ کتابیں اپنی لائبریری کے لیے منگوائی جا سکتی ہیں۔ تو کتب خانوں کے مطبوعہ کیٹلاگ، بڑے بڑے کتب خانوں کے کیٹلاگ لائبریری کو مواد کو منتخب کرنے کے لیے مددگار ہوتے ہیں۔ اہم ناشران اور کتب فروشوں سے متعلق معلومات۔ انتخاب کتب کے سلسلے میں ضروری ہے کہ لائبریرین اور لائبریری کا عملہ جو اس کتب خانے کے مواد کو منتخب کرتا ہے اسے بڑے بڑے ناشران اور کتب فروشوں کے بارے میں علم ہو کہ کتب کس ناشر، کون سا ناشر کس موضوع پر کتابیں اس کے پاس اچھی مل سکتی ہیں اور ان سے منگوائی جا سکتی ہیں، ان سے رابطہ کیا جا سکتا ہے، اور کسی خاص موضوع سے متعلق کتابوں کے بارے میں معلومات ان سے لی جا سکتی ہیں، کیونکہ بعض ناشر جو ہیں کسی ایک خاص موضوع پر زیادہ کتابیں اکٹھی کرتے ہیں، شائع کرتے ہیں۔ مثلا ایک ناشر صرف اسلام پر کتابیں شائع کرتا ہے اور اسلام کے مختلف موضوعات کے بارے میں کیٹلاگ یا فہرست ان کی اہم مددگار ثابت ہوتی ہے مواد کے انتخاب میں۔ اسی طرح کچھ کتب فروش یا ناشر ادب سے متعلق ناول، افسانے، لٹریچر اس طرح کی زیادہ کتابیں شائع کرتے ہیں اور اپنے پاس منگواتے ہیں، تو ان کی فہرستیں بھی ہمارے لیے مددگار ہوتی ہیں، اور ان کتب فروشوں سے، ناشران سے بھی کتابوں کے انتخاب کے بارے میں مدد لی جا سکتی ہے، اور ان دکانوں پر وہاں جا کر بھی کتابوں کو دیکھ کر بھی کتابوں کو سلیکٹ کیا جا سکتا ہے، مدد لی جا سکتی ہے۔ یہ تھیں چند اہم ناشرین اور کتب فروشوں سے متعلق علم ہونا ضروری ہے، کیونکہ ان سے بھی کتابوں کے انتخاب میں مدد لے کر بہترین مواد لائبریری کے لیے منتخب کیا جا سکتا ہے۔ اب اگلا ٹاپک ہمارا ہے حصولیاتی پالیسی یعنی کتابوں کی خریداری، یعنی کہ لائبریری مواد کو منتخب کرنے کے بعد اس کی باقاعدہ فہرستیں بنا لی جاتی ہیں۔ ان فہرستوں کو بنانے کے بعد اب کتابوں کے خریدنے کا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے۔ حصولیاتی پالیسی سے مراد کتابوں کی خریداری ہے۔ یہ مرحلہ کتابوں کے انتخاب کے بعد پیش آتا ہے۔ جس طرح انتخاب کتب لائبریرین کی ایک اہم ذمہ داری ہے، ایک اہم فرض ہے، اسی طرح انتخاب کتب کے بعد لائبریری کے لیے کتابوں کو خریدنے کا کام بھی لائبریرین کی ذمہ داری ہے۔ تو اس کے لیے فرض ہے کہ وہ جب کتابوں کی خریداری کرے تو اس رقم کو، اس بجٹ کو ایمانداری کے ساتھ لائبریری کے مواد پر خرچ کرے، کیونکہ یہ اس کے پاس ایک امانت ہے۔ کتابوں کی خریداری کا طریقہ کار مختلف لائبریریز کے لیے مختلف ہے۔ اگر پبلک لائبریریز ہیں تو ان کا اپنا طریقہ کار ہے۔ سرکاری اداروں کے ساتھ منسلک لائبریریز ہیں تو سرکاری اداروں میں زیادہ تر کتابوں کو منتخب کرنے کے بعد ان فہرستوں کو کتب فروشوں کے بعد مختلف کتب فروشوں کے پاس بھیج دیا جاتا ہے۔ جو کتب فروش اچھی کتابیں ہمیں زیادہ رعایت پر، وقت پر فراہم کرتے ہیں تو ان سے کتابیں خرید لی جاتی ہیں، انہیں کتابوں کو خریدنے کا آرڈر دے دیا جاتا ہے، کتابیں خریدنے کے لیے ان سے کہہ دیا جاتا ہے، اور جب کتابیں لائبریری میں آتی ہیں تو باقاعدہ انتخاب کتب جو فہرست ہم نے تیار کی ہے اس میں سے ان کتابوں کو چیک کیا جاتا ہے۔ جو کتابیں موصول ہو جاتی ہیں ان کو الگ کر لیا جاتا ہے، اور جو کتابیں ابھی موصول نہیں ہوئیں ان کا یاد دہانی کروائی جاتی ہے۔ جب اس فہرست کے مطابق تمام کتابیں لائبریری میں پہنچ جاتی ہیں تو ان کتابوں کو چیک کرنے کے بعد ان کتابوں کی باقاعدہ ادائیگی کر دی جاتی ہے، اور کتابوں کو لائبریری میں باقاعدہ ایک رجسٹر میں درج کر کے اسٹاک میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ یہ اس کی کتابوں کی خریداری کا طریقہ کار ہے۔ اس کی باقاعدہ فہرست بھی بنا لی جاتی ہے۔ بعض کتب خانوں میں ہر کتاب جب اس کا آرڈر کرتے ہیں تو اس کتاب کی تمام کتابیاتی معلومات کو ایک کارڈ پر، جس کو ہم کیٹلاگ کارڈ کہتے ہیں، اس پر درج کر لیتے ہیں۔ جو کتابیں لائبریری میں موصول ہو جاتی ہیں ان کتابوں کے کارڈ الگ رکھ لیے جاتے ہیں، اور جو کتابیں ابھی لائبریری میں نہیں پہنچتی ان کو کتابوں کی دوبارہ فہرست کتب فروشوں کو بھیج دی جاتی ہے۔ تو اس طریقے سے جب ساری کتابیں موصول ہو جاتی ہیں تو کارڈ کے مطابق انہیں چیک کرنے کے بعد ان کتب فروشوں کی پیمنٹ کر دی جاتی ہے، ادائیگی کر دی جاتی ہے، اور کتب کو لائبریری میں
منگوا کر ایک خاص رجسٹر میں درج کر لیا جاتا ہے تو کتاب لائبریری میں کی ملکیت ہو جاتی ہے۔ جی ٹھیک ہے۔